بتائیے کیا معاملہ کیا ہے مال کھانے میں کیوں نہیں ناچ رہی یہاں پہ میری گل سن لو میں ملک پیش کر رہا ہوں میرے آن تو اگے سے بیٹھے گا انہوں نے آخیا کہ میرے کو ملازمہ نے پیسے لے آ 5000 روپیہ اچھا جی میں نے آخیا جی ملازمہ نے پیسے لے تو ابھی سن دے ٹھیک ہے لیکن میں آپ سے بعد میں بات کروں انہوں نے آخیا کہ 5000 روپیہ لیا میں آخیا ملازمہ نے لے تو ابھی سوچ بات کروں ٹھیک ہے یہی گل کر رہے تھے اس کا یہ بھی ہے کہ اس کی کوئی بہن کو رات کو رکھا بھی ہے آپ نے یہاں پہ کوئی نہیں کوئی نہیں پانچ بندے نے جنہیں بندے میری بہن نے جناح کرتے رہے ایک ایسا چوہ ایک جناب ایسا چوہ کا جڑا میم ہے وہ جناب بھائی تو ویکھ ہونی میری چلوار ہے تو ہوں جائیے اندر لے کے بڑے میری چلوار لگ گئے پایا لو آپ کی بہن کو کب رکھا انہوں نے آج رات کو میں سیون شریف گئی تھی میری ٹکٹیں میرے پاس میں سرکار کے دربار سے رکھا یہاں انہوں نے میرے بھائی کو پکڑا ہوا تھا وہ تمہارے بھائی کو چوڑ دیں گے اور تمہاری بہن کو چوڑ کے ابھی بھی کہہ رہے تھے یہ تین بندے تھے تین بندے جس نے میری بہن کے ساتھ زیادتی کی ہے یہ تین بندے تھے یہ کیا ہے دوسرے دونوں کا نام کا نہیں پتا چل رہا اس بچی کو نہیں پتا چلا بھائی یہ کون ہے ابھی بھی میری یہ دو بندے ہیں ابھی آپ دیکھ رہے تھے کمرے سے آ رہا کہتا ہے اس کو لمبی لٹا کے اس کی بونڈ مارو ابھی کہہ رہا تھا اس کو لٹا کے اس کی بونڈ مارو تھانے میں وہ تین چار بندے بیٹھے ہیں تین چار بندے ابھی وہ کہہ رہا تھا اس کی بونڈ مارو یہ گشتی ہے اس کا کچھ نہیں بنے گا اس کی درخواستیں نجائز دیتی ہے جب بھی میں کرتی ہوں سب بھی مجھے چوٹتے ہیں پھر میرا کچھ نہیں بننے دے پھر میرا کچھ اچھا بھائی کدھر کہہ رہے